بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين جا زندگی مدینہ سے جھونکے ہوا کے لا جا زندگی مدینہ سے جھونکے ہوا کے لا شاید کے حضور خفا ہے منا کے لا کچھ ہم بھی اپنا چہرہ باطن سوار لیں ابو بکر سے وہ آئینِ عشق و وفا کے لا دنیا مسلمان پر بہت ہی تنگ ہو گئی فاروق اعظم کے دور کے وہ نقشے اٹھا کے لا جن سے گناہ نے ہمیں محروم کر دیا عثمان کی ذات کے وزاویے شرم و حیا کے لا مغرب کی گلیوں میں مارا مارا نہ پھر اے گدائے علم جا اور باب علم سے خیرات جا کے لا معزز سامعین مسلک اہل و سنت والجماعت سے تعلق رکھنے والے غیرت مند غیور مسلمان بھائیو میں نے آپ حضرات کی خدمت میں قرآن کریم سورۃ نمبر 103 سورۃ والعصر یہ تلاوت کی ہے دعا فرمائے اللہ پاک مجھے اس آیت اور اس سورت کی روشنی میں مسلک اہل و سنت والجماعت دلائل کے ساتھ بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور جب بیان ہو جائے پھر اللہ حق قبول کرنے کی توفیق عطا فرمائے میرے بھائیو دنیا میں اللہ رب العزت نے انسان کی ہدایت اعمال اور صحیح عقیدے کے ساتھ دخول اولیے جنت کے ساتھ جوڑی ہے اگر انسان فوراً جنت میں داخل ہونا چاہتا ہے جہنم سے بچتے بچتے تو اسے ایمان بھی صحیح رکھنا چاہیے اور اس کے ساتھ ساتھ عمل بھی صحیح رکھنا چاہیے کوئی آدمی اگر عمل اور ایمان صحیح کے ساتھ کل قیامت کے دن میں پہنچ گیا تو یقینی بات ہے انشاءاللہ وہ کامیاب ہے من زحزح عن النار فادخل الجنة فقد فاز رب نے کامیابی کی سرٹیفکیٹ اسے دی ہے جو جہنم سے بچ جائے گا جہنم سے بچنے کا طریقہ عمل صالح بھی ہے عقیدہ اور ایمان بھی ٹھیک ہونا ضروری ہے اللہ رب العزت نے قرآن کریم کی اس صورت میں کچھ مباحث کو بیان فرمایا ہے حضرت امام محمد ابن ادریس الشافعی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر قرآن کریم پورا نہ اترتا اس کی جگہ یہی ایک صورت اترتی تو انسانیت کی ہدایت کے لیے اس میں کافی شافی سامان موجود ہے حضرت امام شافعی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی اس قول کو سامنے رکھتے ہوئے میں چند باتیں اس صورت کے متعلق عرض کرنے لگا ہوں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے والعصر زمانے کی قسم کھا کے بات فرمائی ہے ان الانسان لفی خسر کہ بے شک وہی انسان کامیاب ہے الا الذین آمنوا جس کا عقیدہ ٹھیک ہو وعملوا الصالحات عمل سنت کے مطابق ہو وتواصوا بالحق ٹھیک عمل اور ٹھیک عقیدے کی دعوت دیتا ہو وتواصوا بالصبر اور اس عقیدے کی دعوت پہ مشکل آئے تو خندہ پیشانی سے برداشت کرتا ہو یاد رکھیں قرآن کریم نے یہ چار چیزیں جو بیان فرمائی ہیں سب سے پہلے اللہ پاک نے عقیدے کی اصلاح فرمانے کے لیے بات کی دوسرے نمبر پہ عمل سنت کے مطابق ہونے کے لیے بات فرمائی تیسرے نمبر پہ تواصی بالحق ہے چوتھے نمبر پہ تواصی بالصبر ہے علماء کرام نے لکھا ہے کہ پہلی دو باتیں آمنو اور عملوا الصالحات دوسری دو باتیں تواصی بالحق تواصی بالصبر کے ساتھ متعلق ہیں مثلا بھائی یہ بند کر دو یا عوام پہ لگاؤ یا دونوں پہ لگاؤ جزاک اللہ یہ دو باتیں دو باتوں کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں مثلاً اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا بندے کا ایمان ٹھیک ہو تو ایمان آگے بتانا چاہیے قرآن نے اسے تواصی بالحق کہا ہے
اور دوسری جگہ اللہ فرماتے ہیں وعمل الصالحات، عمل سنت کے مطابق ہو، عمل پہ مسئلہ آ جائے پھر تکلیف کو برداشت کرنا پڑتا ہے، تو تواصی بالصبر فرمایا. گویا دو چیزیں ہوئیں، ایک عمل صالح ہوا اور ایک عقائد ہوئے. یاد رکھیں، انسان کا عقیدہ ٹھیک ہو، اللہ چھوٹے سے چھوٹا عمل بھی قبول فرما لیتے ہیں. عقیدہ خراب ہو تو بڑے سے بڑا عمل بھی اللہ قبول نہیں فرما. آپ لوگ توجہ میری طرف رکھیں، اب توجہ ادھر رکھو، میں آپ کے سامنے گفتگو کرنے لگا ہوں، آپ دائیں بائیں دیکھتے. اگر انسان کا عقیدہ ٹھیک ہو تو چھوٹے سے چھوٹا عمل بھی اللہ پاک قبول فرما لیتے ہیں، عقیدہ ٹھیک نہ ہو بڑے سے بڑا عمل بھی اللہ قبول نہیں فرماتے. ذرا میں اس کی ایک دو مثالیں آپ سے پوچھنے لگا ہوں. اگر آپ کو کوئی بتائے انڈیا کے وزیر اعظم مودی نے ایک مہینہ نہیں دو مہینے کے روزے رکھے ہیں، تو آپ بتائیں اسے ثواب ملے گا؟ بلند آواز سے، بلند آواز سے، اور بلند آواز سے، ثواب ملے گا؟ بابا یہ ایک مہینے کا، ایک مہینے کا روزہ رکھے مسلمان ایکو ثواب کونی، لیکن ایکو ثواب ہے ان مقابلے چ ہندو دو مہینے دے روزے رکھے اوکو ثواب کونی. آخر وجہ کے ہے، اے وجہ دا فرق کے ہے. ایک بیا سوال کرن لگا، تو ساتے میں اگر ایک جا دے ہوتے وینے پہ اور ایک فقیر بیٹھے، اسو کو کچھ چیزاں عطا کی دن، اسو کو کوئی خیرات دیتی ہے تو مسلمان کو ثواب ہے، کافر کوئی شے اللہ دے رستے دے وے او کو ثواب کو نہیں. اونی وجہ ہر آدمی جواب دے سی کہ بابا اوندا ایمان اور عقیدے دا مسئلہ ہے، اونا ایمان ٹھیک نہیں عقیدہ ٹھیک نہیں تو او کو عمل دا ثواب نہیں ملدا. پتا لگا ایمان ٹھیک ہوئے تا عمل دا ثواب ہے، ایمان ٹھیک نہ ہوئے عمل دا ثواب کو نہیں. ایمان دا دو جانا عقیدہ ہے، اے بھی یاد رکھو عقیدہ تے عمل اے دوئے ہک بے دنال جڑے ہوئے ہیں، اے دوئے ہک بے دنال چلسن تا ایمان دی قیمت ود ویسی، ایمان عقیدے تو بغیر ہو سی تا ایمان دی قیمت تے ہے لیکن عمل علی شان نال نہ ہو سی. میں انہیں سمجھاون واسطے تو کو ہک دو مثال کرن لگا. جلے بندہ نمبر لکھیں دے گنتی لکھیں دے، گنتی دے وچ تسا ہک کل گنتی شروع کرو، دہ تک لگے ونجو، ہک کل لاکھ کے نو تک ایکو اکائی آدھن، ہک ہک لفظ ہے لیکن جلے دہ آدھے انہیں چھ ہک نہیں کتنے لفظ ہوں دن؟ بولا نا باز نال یار، کتنے لفظ ہوں دن؟ دو لفظ ہوں دن، ہک صفر ہوں دیئے ہک عدد ہوں دے، اے صفر تے عدد مل کے نو کل دہ بڑھن. اگر اسے انہیں دو شیعان دے وچ دیکھو تے ہک شے صفر ہے ہک شے عدد ہے. میں تو آرے کل پوچھا کہ تھا صفر دی قیمت ہے یا عدد دی قیمت ہے، تو انہیں جواب کیوں ہو سی؟ قیمت صفر دی ہے یا عدد دی؟ اگر تو ساکسو عدد دی قیمت ہے تعدد ہک بھی ہے، اے دہ کیوں نہیں بڑا؟ اکسو صفر دی قیمت کوئی کو نہیں لیکن اے صفر نال لگی ہے، اے ہک کل دہ تھی گیا تب پتا لگا عدد دی کلے بھی قیمت ہے، صفر دی کلے قیمت ہے کوئی نہیں، صفر عدد نال لگ سی تو اونی قیمت ود ویسی. ایویں مثال عقیدے تے عمل دی ہے، بندے دا عقیدہ ٹھیک ہوئے اونے عمل صالح جتنا ودا ویسی او بندے دے ایمان تے عقیدے دی ویلیو ودی ویسی. اگر ہک دلال ہک صفر ہے اونی ویلیو ود گئی ہے، دو صفریں ہیں زیادی ویلیو ود گئی ہے، ترے صفریاں ہیں انہیں کلو ود کی ویلیو ود گئی ہے. لیکن اگر انا صفریاں کو بندہ گھٹے نہ ویسی تا خالی عدد دی قیمت تولوی ہے. ایویں ایمان تے عقیدہ ہے، بندے دا ایمان ہے انسان دے واسطے نجات ہے، بندہ با ایمان ہے لیکن نجات اولی نہیں سزا بھکتے ہے، او بندے دے کولو عمل ہیں عدد یعنی عقیدہ کونی ای بندے دی نجات کونی. تب پتا لگا عدد دی قیمت ہے، صفر دنال عدد دی قیمت ودوینی ہے. ایویں ایمان ہے انہی مثال عدد علی ہے، انہا عمل ہے انہی مثال صفر علی ہے. اگر عمل آسی تا ایمان دی قیمت ودوینی. ایک بھائی مثال سمجھے عدد اور عقیدے دے ہوتے، ذرا عوامی لہجے مثال سمجھے نا. انسان ہے، انسان دے جسم دے وچ انہیں جسمانی زندگی چل دی پئی ہے، انہیں جسم کو کیویں بڑھایا گیا ہے، انہا ایک جسم ہے، ایک جسم دے آزاہن آزا کو اکھا دن کانا دن سالا دن زبانا دن ہتھ تے پیرا دن، ایک دل ہے یا آزائے رئیسہ دی وچو ہے. اگر کہ بندے دا عضو کپی جو بنجے او بندہ زندہ راندے
ہے ہتھ کپا ونجے او جینا ولوی ہے اونے پیر کپے ونجن جینا ولوی ہے اونا کان تے اک کپی ونجے او زندہ ولوی ہے لیکن اگر دل کپا ونجے تا بندہ زندہ رہ سکدا ہے نہیں رہ سکدا بابا دل دے اوتے زندگی دا انحصار ہے دل دا کوئی حصہ بندے دا کٹ ونجے انسان زندہ نہیں رہندا ایویں عمل تے عقیدے والی مثال ہے اگر بندے دے عمل چار کل پنج خراب ہوئے پنج کل چھ خراب ہوئے اے بندہ با ایمان رہندا ہے ایمان دار رہندا ہے لیکن عقیدے دے وچ مثال آونجے عقیدے دے وچ فرق آونجے اینی مثال دل والی ہے بل بندہ با ایمان نہیں رہندا دل دے وچ خرابی جسم دی خرابی بننے دی ہے ایویں عقیدے دی خرابی پورے ایمان وچ خرابی پیدا کرن دی ہے ذرا ایک گل بھائی وی سمجھے ایک ایمان ہے ایک عقیدہ ہے ایک عمل ہے انہاں دو دی مثال ای جسم دے وچ نظر آندی ہے ایک دل ہے ایک آزاہن آزا بہرہن ہتھ وی بہر ہے پیر وی بہرہن اکن نک وی بہر ہے اے بہر دے جسمانی آزا سمجھے ویندن لیکن دل جسم دے اندر ہے دل دی حفاظت واسطے ایکو لکا کے رکھا گیا ہے دل دی حفاظت کیتی گئی ہے اتنا ایمان ہوں دے پتہ لگا عمل کل زیادہ ایمان دی حفاظت ہے ایمان دی حفاظت عمل کل وقت ہے ایویں میرے بھائیو اگر انہا عقائد کو شروع کرو اللہ رب العزت نے آمنو آکھ کے عقیدے دی گال پہلے کیتی ہے تو بندے دے عقیدے کتنے ہیں عقیدہ توحیدی ہے عقیدہ رسالتی ہے معیار صحابیتی ہے عقیدہ برزخ اور موت میں اعمال بھی ہیں اگر عقیدہ ختم نبوت بھی ہے عقائد کو رکھا ونجے عقیدہ توحید دمانا کے ہے عقیدہ توحید دلو مطلب عوامی زبان دے وچ سمجھو توحید فی ذات ہے توحید فی صفات ہے ذات اور صفات دمانا کے ہے توحید فی ذات دمانا اللہ جیا کوئی اللہ کو نہیں توحید فی صفات دمانا اللہ جی کم کوئی نہیں کر سکدا ذرا توجہ رکھے میں لفظ تو کو کھویسا تاکہ تو کو سمجھ آوے توحید فی ذات بھی ہے توحید فی صفات بھی ہے توحید فی ذات کا معنی اللہ جیا بیا اللہ تھوڑا ایسا پولیس ہو گیا اللہ جیا بیا کوئی اللہ کوئی نہیں توحید فی صفات نے مانا اللہ جی کم بھی کوئی نہیں کر سکتا ہوں توحید فی ذات تے توحید فی صفات توحید فی ذات دا تو بعض اوقات مکے دے کافر وی قائل نظر آندے او اللہ کو حکم نے دین بیڑی تے بیٹھے بڈن لگی ہے ہن بھوتاں کو نہیں اللہ کولو منگنا ہے انہاں آدمیاں وی اللہ کو اللہ مننے لیکن توحید فی صفات اللہ دے کم دے وچ انہاں ڈنڈی مار دتی ہے اللہ وی رزق دیندا ہے اے بت وی رزق دیندا ہے اللہ وی موت دیندا ہے اے بت وی موت دیندا ہے اللہ دے ہتھ وی زندگی ہے بتاں دے ہتھ وی زندگی ہے اللہ اولاد دیونی ہے بتاں وی اولاد دیونی ہے اللہ رب العزت دے صفات دے وچ مکے دے کافراں شرک کیتا ہے خدا پاک دی ایک ایک صفت دے وچ مکے دے کافراں شرک کر گئے ہیں اللہ رب العزت نے یہ تو توحید فی ذات سمجھائیے توحید فی صفات سمجھا کے آکھے نہیں رزق دے ہاتھ خدا رزق دے چھ معاملات میرے اللہ دے ہاتھ چن ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین اللہ دے علاوہ رزق دے والا نبی کوئی کو نہیں اللہ رب العزت نے یحب لمن یشاء اناثا آکھ کے اولاد دے وار دی اپنے کو رکھ دیتی ہے یحی و یمیت آگ کے زندہ اور ماران دی طاقت اللہ نے اپنے کو رکھ دیتی ہے تو اللہ پاک نے یہ تو توحید فی ذات سمجھئیے فی صفات بھی سمجھئیے کافرہ نے توحید فی صفات دے ہوتے کچھ تیر پڑھایا ہوئے ہیں علماء سمجھیں دیں اون دور دے کافرہ دے اسطلاح ہی الاستسقام بالازلام کوئی آدمی کی ترشتہ کرنا چاہن دے میں این جاتے رشتہ کر رہا یا نہ کرا میں کاروبار کرنا چاہنا این جاتے کاروبار کر رہا یا نہ کرا میں این جاتے سفر کرنا چاہنا میں ایک دم کر رہا یا نہ کرا اے بھوک دتلے بہت سارے تیر پہ ہوندی ہیں ہر آدمی کو ترہ تیر مار کے او کم دیوارے معلومات حاصل تھی ویندی ہیں او ترکش آلے تو آندھا آئی ترہ تیر وچ پہ ایک تیر تلکا پیے افعل بے افعل بے تلکا پیے لا تفعل بے تے خاموشی ہے بالکل کشے نہیں لکھی ہوئی اے رشتہ کرنے میں کرا یا نہ کرا اے او بت تلاش تو آیا بت تلاش تیر چاہ کے تیر کو بھکایا انہاں ترائے چو جیرا تیر سامنے والی جات ونج کے لگ گئی ہے اگر اس ال دا تیر لگ گئے تے بندہ رشتہ کرے سی لا بس ال دا لگ گئے نہ کرے سی اگر اے خالی تیر لگ گئے ایک دم بلا کرے سی ایک چانس لیا مل گئی ہے ای طرح دے شرک و بدعات کو لو او معاشرہ ملوث ہے اللہ پاک نے حضور پاک علیہ السلام کو اتار کے جتھا اللہ دا حکم سمجھایا ہے اتھا اللہ رب العزت دے کم بھی شریک نہ ہون سمجھایا ہے
कि अल्लाह पाक दा शरीक कोई कौन नहीं। मैं कोई बंदा आखन लगे तुसा उलमाए देवबंदा ये तौहीद बयान न करो, मैं के क्यों न करो अके तुसा भी मक्के दे काफरां वाली कल तौहीद दे विच डंडी मारवें दी वे, मैं के मैं कुछ समझो उलमाए देवबंद ने तौहीद दे विच डंडी कीवें मारी है। वो आके यार तू देख तू आदे के अल्लाह पाक दे ताकतां को बुतां दे विच मन्नो ते शिरकां दे तुसा अल्लाह दी ताकत बिना दे विच मन्नी है, अल्लाह दी ताकत गैर अल्लाह विच मन्नी है, मैं के कीवें सी सकदा है। वो आके उलमाए बंदा अकीदा है अंबिया अलैहिस्सलाम कब्रां च जिंदा हैं, हुजूर पाक के सलातो व सलाम को एक अच्छी हयात हासिल है, कब्र मुबारक दे विच अंबिया जिंदा हैं। मैं के बिल्कुल उलमाए देवबंद अकीदा है अंबिया कब्रां च जिंदा, अच्छा क्या को अकीदा है या को नहीं, अंबिया कब्रां च वफात दे बाद जिंदा हैं। वो के यार ए तो शिर्क लाज़िम सी, त्रीजे सिपारे दा पहला सफा अल्लाह ला इलाहा इल्ला हुवल हय, अल्लाह पाक ने अपनी सिफत दसी है कि अल्लाह जिंदा है, तुसा अल्लाह को हय्युन मन्ने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ते हो तुसा हुजूर वास्ते आ देवे अल अंबिया अहयाउन नबी भी हय्युन नबी भी जिंदा खुदा भी जिंदा, ए तो शिर्क आ गया कि मैं मक्के दा काफिर आके अल्लाह भी रिस्क देंद है बुत भी रिस्क देंद है, ए मुशरिक थी बंजे देवबंद देवबंदी आके अल्लाह भी जिंदा नबी भी जिंदा, ए मुशरिक नहीं थींदा। मैं के नाना नहीं थींदा अके कीवे नहीं थींदा। मैं के यार एक सवाल मैं करे ना, ये सवाल को इते ही रख के एक सवाल मैं पूछण दे तेरे को हक रखे ना कि अगर अल्लाह भी जिंदा नबी भी जिंदा ए शर्त लाज़िम आ गई है, मैं तेरे को पूछदा तू आदमी सुनना है अके हां मैं सुनना, मैं के सुनन वाले को अरबी समी आदिल तू देदा है देखण वाले को अरबी बसीर आदिल इनल्ला समीउन वल्लाहु बसीरुम बिमा तअमलून, अल्लाह बसीर भी है अल्लाह समी भी है, लेकिन इंसान को देखो कुरान पाक है इन्ना खलकनल इंसान मिन नुतफतिन अमशाज नबतलीहि फजअलनाहु समीअन बसीरा, इंसान समी भी है इंसान बसीर ही है, समी दमाना सुनन वाला बसीर दमाना देखण वाला, इनल्ला बसीर अल्लाह देखण वाला भी है अल्लाह सुनने वाला भी है, तू भी देखे अल्लाह भी देखे तू भी सुने अल्लाह भी सुने, ए शिर्क लाज़िमान है अल्लाह सुने तू अपने कन कप वाछोड़ अल्लाह देखे तू अपनी अकड़ वाछोड़, ये तो शिर्क है ये तो शिर्क है, लिहाजा ए मामला तो नहीं होना चाहिए। वो बंदा आखन लगे ना ना तुम्हारी गहल दे विच एक छोटी जिनी कमी रह गई है, सुन दे तासा डूबे हैं मैं भी सुनना अल्लाह भी सुन दे, लेकिन सुनन सुनन दे विच फर्क है, मैं इवे सुनना करीब कोलू सुनना दूर कोलू ना सुनदा, अगर दूर कोलू सुनना तो आले दा मोहताज होना, मेरा अल्लाह बगैर असबाब दे सुन दे, मैं करीब दिशा दे दा दूर दिशा ना दे दा, मैं तो देखण दा मोहताज हां कई शायद जरिए दूर दिशाएं में ना देख सकता, अल्लाह तार शहर दे सुनन सुनन च फर्क है तो शिर्क कोनी, मैं के अल्लाह भी जिंदा नबी भी जिंदा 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 च फर्क है तो इत्था क्यों शिर्क है, तेरा ते खुदा दे सुनने च फर्क होवे शिर्क कोनी दूहे सुनो, तेरा ते खुदा दे देखने च फर्क होवे शिर्क कोनी दूहे देखो, अल्लाह भी जिंदा नबी भी जिंदा इत्था क्यों शिर्क आवेंदे। मैं समझावण वास्ते एक मिसाल लेवण लगा, मेरे भाईयो याद रखो उलमाए देवबंदा दिन अल्लाह दा देखण वाली कार कोई देख नहीं सकदा, अल्लाह दे सुनण वाली कार कोई सुन नहीं सकदा, अल्लाह दा सुनण त इवे है। मेरे भाईयो याद रखो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हजरत मूसा अलैहि सलाम ने पहाड़ दे पत्थर चो एक पलड़ ने मारण दे बाद एक कीड़ा निकले, अगर कीड़े दी आवाज हजरत मूसा सुनी है सुभान मई यारानी यारिफ मकानी यस्मा कलामी यरजुकनी वला इंसानी, ओ कीड़ा दे इत्था मैं पत्थर दे विच बंद हां मेरा अल्लाह गल भी सुन दे, ए तरब तो सुनन है यरा नमलत सौदा अल सखरत सम्मा फिल लैलत जलमा, आधारी रात दे विच आधारी रात है काली रात काले पहाड़ दे काले पत्थर ते काली पपीली टुरदी पई है, ता अल्लाह वलवी दे दिन ए अल्लाह दे देखण है इंसान दे सुनन ते देखण उंदा मुकाबला नहीं कर सकदा, ए फर्क आ गई है तो शिर्क तो नहीं। मैं के बिल्कुल इवे है अल्लाह रब्बुल इज्जत दी जिंदगी और नबी दी जिंदगी दे विच फर्क है, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम
زندگی ملی ہے. قرآن کریم سورۃ زمر آیت 30 فرمایا انک میتون و انہم میتون. نبی ایک وقت فوت تھی ویسی خود اللہ وستے ہیں لا تاخذہ سنۃ ولا نوم. اللہ تے موت تے موت, موت دی چھوٹی بہن نیندر نہیں آندی, نیندر تے نیندر, نیندر دی چھوٹی بہن اونگ نہیں آندی. خدا واسطے موت کو نہیں, خدا واسطے نیندری کو نہیں, خدا واسطے اونگ کو نہیں. اللہ بھی زندہ, نبی بھی زندہ, خدا دی زندگی ازل تو لے کے ابد تک ہے. ازل زمانہ ابتدا کو نہیں, ازل ابد زمانہ انتہا کو نہیں. لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی اگر زندگی مبارک پورے کو حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام دی زندگی شروع تھی نہیں ہے, اگرچہ ازلی تا نہیں لیکن ابدی ضرور ہے. ایک وقت موت آیا ہے کل نفس ذائقت الموت دے کلیات مطابق حضور فوت تے اللہ نے ول زندہ کیتے. اللہ دی زندگی بغیر وقفے والی ہے, نبی دی زندگی موت دے وقفے والی ہے. فرق تھی ہے تو شرک کوئی نہیں. توحید فی الذات, توحید فی الصفات. اللہ پاک نے توحید فی الذات بھی سمجھائیے, فی الصفات بھی سمجھائیے. ذرا ایک پہ بہ پاسے توجہ کرے. ان بعد ایک عقیدہ, عقیدہ رسالت ہے. عقیدہ رسالت تک کے معنی ہے, عقیدہ رسالت قرآن کریم نے سمجھایا محمد الرسول اللہ حضرت پاک علیہ السلام اللہ دے رسول ہیں. رسول کہہ کو ادن اللہ کو دین گن کے امت کو دین دیونا اے رسول دی تشریح ہے. خدا پاک کو علوم گن کے اللہ رب العزت دی بندیا کریونا اے رسول دا کم ہوندے. اللہ رب العزت نے مخلوق پیدا کیتی ہے, اسا اللہ دا آکھا بھی مننا ہے, اللہ دی گال بھی سننی ہے. بندہ جاندا آکھا مننے ضروری ہے او کو دیکھے, یعنی گال مننے ضروری ہے او دی گال کو سنے. بندے نے خدا دا آکھا بھی مننا ہے, خدا دی گال بھی سننی ہے, لیکن اسا اللہ دی گال سن نہیں سکدے, اللہ کو دیکھ نہیں سکدے. لا تدرک الابصار و یدرک الابصار. خدا اسا دی آنکھ وچ نہیں آ سکدا. فسر اللہ دا آکا کیویں منے سو جڑا اکھ دے وچ وی نہیں آندا. اللہ کان دی گال اسا ڈائریکٹ سن نہیں سکدے. اللہ دا آکا کیویں منے سو, اللہ رب العزت دی طاقت کیویں کرے سو. اللہ نے درمیان وچ واسطہ رکھے, او واسطے دنا نبی ہے, او واسطے دنا پیغمبر ہے, او واسطے دنا رسول ہے. رسول اللہ کو علم و عمل گندے, امت کو علم و عمل لیندے. عقیدہ رسالت, اچھا عقیدہ رسالت سے سمجھو. علماء دیوبند عقیدہ ہے اللہ رب العزت نے تمام انبیاء کو نبی بڑا کے دنیا تے بھیجن کو پہلے انبیاء کو لو وعدہ گد ہے کہ اے میرے نبیو یہ دنیا تو سب تبلیغ کرنی ہے. حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام اگر تشریف گناون تو اپنی نبوت چھوڑ کے حضور تے ایمان گناون ہے. میں عقیدہ رسالت دی تھوڑی بھئی وضاحت کریں دے کا. علماء دیوبند عقیدہ رسالت ایک عقیدہ ہے کہ ایک کائنات آقا نامدار دی وجہ کل بڑی گئی ہے. زمین و آسمان حضور دی وجہ کل بڑے گئے. کائنات ارض و سما حضور دی وجہ کل تخلیق شدہ ہے. آپ علیہ السلام نہ ہوں دے, دریا چرن پرند درخت نہ ہوں دے, حضور دی وجہ کل ایک کائنات بڑی ہے. ایک بندہ اعتراض کرن لگ گیا, وہ کہ یہ کیویں تھی سکتا ہے تو سادے میں حضور دی وجہ کل بڑی ہے, انہیں کوئی دلیل بھی ہے؟ اسا کہ بالکل دلیل ہے. مستدرک چاگنو حضرت ابن عباس روایت ہے رضی اللہ عنہما, حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام دی روایت حضرت ابن عباس نے حضور پاک دی زبانی نقل کیتی ہے. حضرت آدم کو بولتے ہی اللہ نے تلے بھیج دیتے. حضرت آدم دعا منگ رہے, دعا منگے منگے ایک دیوار اللہ کو آکھا نے اللہم انی اسالک بحق محمد تغفر لی. اللہ حضور دے واسطے نال بخش دے. اللہ نے فوراً سوال کیتے کیف عرفت محمد ولم اخلقہ, اے آدم حضور پاک کو کیویں جاننے, آلے تا حضور پاک کو میں پیدا نہیں کیتا. حضرت آدم عرض کرنے لگے اللہ میں کو غیب دے علم تے کو نہیں, لیکن لما خلقت نے بھی ادک اپنے ہاتھ نال تے پیدا کیتے وما فقط فی من روحی, اپنے روح والے حکم کو میں نے داخل کیتا. فرا فرفات و راسی میں سر چا کے رٹ فرائی تو علا قوائم الارش مکتوبہ, ارے جو تے لکھا کھڑو پائی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ حضور تنا اللہ تیرے نا دے نال ہے. میں سمجھ گیتے اے واقعی اچھی مخلوق ہے, میں اسی وجہ کروں گا واسطہ دیتے. حضرت آدم کو اللہ فرمایا لولا یا آدم لولا محمد لما خلقتک, آدم اگر حضور نہ ہوں دے تو پیدا نہ تھی نیا. میں کہ علامہ دیوبند نے انہیں تو دلیل پیش کی تھی ہے حضور پاک دی وجہ کلو کائنات کو بڑھایا گیا ہے. ایک بندہ آکھن لگے نانا اے حدیث تا قرآن دے خلاف ہے, اے حدیث قرآن دے. یہ بڑا بڑا فتنہ ہے کہ جرا حدیثہ کو قرآن دے خلاف آدن.
हदीस कदम भी कुरान के खिलाफ नहीं आती। उस्ताद जी फरमाते रहे अगर हदीस कुरान के खिलाफ नजर आवे तो अपनी नजर का इलाज करो। देवबंदा ले अहले इलम भी हिन अहले नजर भी हिन इन्हों को ला के बंदा नजर का इलाज करावे तो हदीस पाक कुरान के मुखालिफ नजर भी ना आ सके। बदन सावन के अंधे को हर्ष सावी नजर आती है उन्हीं वजह उसका जल अंधा थी आई मौसम सावन का आई हर्ष सावी आई ये अंधा थी गया को क्यामत तक अगर जिंदा रहे तो हर्ष सावी नजर आ सिर भी जल मायने दाम तो हर्ष सावी आई उन्हीं वजह ये बंदे को अक की ताकत को नहीं नजर की ताकत को नहीं ये फौरन हदीस को कुरान के खिलाफ आख दिते। मैं कह नाना हदीस कुरान के खिलाफ नहीं तू आयत पेश कर एक किवें थी सकदा अखे कुरान करीमा दे वमा खलकतुल जिन्न वल इंस इल्ला लियाबुदुन अल्लाह पाक ने जिन्नात को पैदा कीते अल्लाह पाक ने इंसाना को पैदा कीते और इबादत दी वजह को पैदा कीते कुरान आ दे इबादत दी वजह तो हदीस आ दी हजूर दी वजह करो हदीस नहीं मननी कुरान मनने तो दुनिया के फितने जरा मुस्तकिल हदीस के खिलाफ कम करें दे। याद रखो हुज्जियत हदीस द अथॉरिटी ऑफ सुन्ना पैगंबर के कलाम दी वैल्यू बहुत ज्यादा वैल्यू है इन्हें न मनन दे उते इंसानियत द तख्ता उलट कर रख दिता वेंदे। मैं नहीं शम्सुल मुहक्किकीन हजरत अल्लामा शम्सुद्दीन अफगानी रहमतुल्लाह अलैह दा कौल पढ़न लगा निकात अफगानी हजरत शम्सुद्दीन अफगानी रहमतुल्लाह लिखे कि याद रखो हदीस नबी दी गहल को आदिन और कलामुल्लाह खुदा दी गहल को आदिन। अगर कोई आदमी हदीस से रसूल न मनने ओ दरिया दे विच गर्क थी सकदा है। फरमाया इनी मिसाल फिरौन दा गर्क थी वणे जेले फिरौन गर्क थी है हाले तौरात लत्थी भी कोनी है फिरौन गर्क थी है ना तौरात दे इनकार दी वजह कुल तो नहीं थी हाले तो तौरात दा नज़ूल नहीं थी तौरात तो फर्क फिरौन दे बाद आई है कलामुल्लाह फिरौन दे गर्क थीवण दे बाद आया फिरौन किस मारे गर्क थी है हदीस मूसा हदीस पैगंबर दे इनकार दे उते फिरौन दा तख्ता फट दिते उन्हें लश्कर को अल्लाह पाक ने फगश्यहुम मिनल यम्मी मा गश्यहुम अल्लाह पाक ने उनको बर्बाद कर दिते। तो हुज्जियत हदीस तो कुल समझ आती है कि हदीस दी वैल्यू इतनी है। मैं कह नाना अच्छा एक भाई शब्द जरा समझो तवज्जो एक बंदा मैं को आखण लगे हदीस पहले मननी है या कुरान जरा तवज्जो रखे इतनी तवज्जो ना सी ते गाल स्लिप थी वैसी। अगर कह सादे आदमी को पूछे ना मैं पहले कुरान मनू या हदीस वो फौरन रखना कुरान और जरा ना तो डॉक्टर आते ना इन्हें हाथ रख के समझ में आता रात लेते हैं ठंडा पानी पीते हैं सब तो समझ आती भी वजह। मैं पूछने लगे पहले हदीस मनना है कि कुरान मैं पहले हदीस तवज्जो रखे मैं तो बाद में तो फतवा ला लिया अगे यार रुतबा कहना वड्डा मैं कुरान का अगे जाना वड्डा रुतबा पहले हुकुम मनू मैं कहना पहले हदीस सब ने ठपिया तो गाली इवें खाम खाते देवबंद ने आदिल कोई दलील भी है मैं एक नहीं कई दलाए ले लेकिन मैं तो पकेना पिया कि मनन दे विच पहले हदीस मननी है और रुतबे च पहले कुरान मनना रुतबा वड्डा कहना है रचिक्या को और मरनी पहले कैसे है तो ऐसा पता क्यों आ देवे उनकी वजह तो सामने दलील को नहीं पहले दलील सामने उसी वाले बुलंद आवाज दी डॉक्टर पहले हदीस मननी है वहां के कीवे मैं के यार एक गल लसा कुरान कह को आदन अखे कलाम खुदा दाना कुरान है हदीस कह को आदन कलाम मुस्तफा दाना हदीस है हजूर पाक फरमावे हदीस पर दी है अल्लाह फरमावे ता रुतबे च वड्या कैसे ते मननी पहले कैसे किवें थी सकदा कुरान खुदा दी गल हदीस हजूर दी गल मैं कह यार ए दसा एक कुरान कुरान है एक कह दस मैं को मेरे उस्ताद दस है वो कौन दे उस्ताद दस है वो कौन दे उस्ताद दस है आखिर ते एक कुरान कुरान एक कहनस है यार अल्लाह पाक क्यों दस है अल्लाह पाक तो खुदा कहता है मेरा कुरान है गिनो क्योंकि वास्ता था उसे तमहीद तो जहन को नहीं कि दरमियान वास्ता हो ना अल्लाह को सुन सकते ना अल्लाह को देख सकते हल अल्लाह क्यों आके एक कहा के कुरान कुरान है बुलंद आवाज ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया हजूर फरमाया कुरान है इको मन्नो ए हजूर दिगाल कैसे
ایکو مننا سے ایک قرآن ایکو مننو حضور دی اے گل مننی ہے تو بل وقت قرآن مننا ہے تو پہلے حدیث مننی ہے جلے نعوذ باللہ حضور دی گل جھوٹھی ہوئے قرآن من کیویں سکدے یاد رکھو حدیث قرآن دے خلاف نہیں ہوندی حدیث قرآن دی شرح ہوندی ہے او بندہ آکھن لگے اعتراض ذہنی چھے کہ کائنات بڑی ہے عبادت دی وجہ کلو قرآن آکھے حضور پاک فرمایا نبی دی وجہ کلو حدیث قرآن دے خلاف ہے میں کہ نانا بابا حدیث قرآن دے این مطابق ہے کہ کیویں تھی سکتی ہے میں کو علماء دیوبند اہل نظر و اہل علم ہیں اوہیں دی شرح رسین ہیں کہ دیکھو بعض اوقات کم ہک ہوند ہے اندھے اسباب اور وجوہات کئی تھی ویند ہیں اندھا کوئی سبب ہوند ہے کوئی اندھی وجہ ہوند ہے ہک کم دو وجوہات اور سبب تھی سکتے ہیں اکی کیویں چلو میں ہک دوگر سامنے ایک مثال عرض کریں کوئی توارے کل پچھے اتنا مولی صاحب کیوں آیا ہے تو ساکھنا بیان کرنا ہے ایمیں ہے یعنی تو کوئی میرے کو پوچھے بھی کیوں آیا میں کہتا بھائی غلام حبیب دی دعوت دیا ایک بندہ پیر مانتے آ کے یار کیوں تھی سمجھے مولوی صاحب دی گال عوام دی گال دے خلاف ہے لوگ آ کے مولوی صاحب تقریر واسطے آیا ہے مولوی صاحب کو آپ پوچھو سے ہو کہ غلام حبیب دی دعوت دیا ادو گالیاں سچے کیوں تھی سکتے تیری عقل اگر عقل مند ہو سی تو کوئی جواب دے سی کہ نانا ادو گالیاں ٹھیک ہیں مولوی صاحب دی تا آون دا سبب مولانا دا دعوت دیونا ہے اور آون دی وجہ بیان کرنا ہے سبب الگ شے ہوندی ہے وجہ الگ شے ہوندی ہے میں کہ ایویں کائنات پیدا تھئی ہے حضرت پاک علیہ الصلوۃ والسلام دی وجہ ہے کائنات پیدا تھئی ہے عبادت دی وجہ ہے ایڈویں گالیاں ٹھیک ہیں کائنات نے پیدا تھیون دا ایک سبب ہے ایک کائنات نے پیدا تھیون دی وجہ ہے کائنات نے پیدا تھیون دا سبب حضرت پاک دی ذات ہے کائنات نے پیدا تھیون دی وجہ اللہ دی عبادت ہے قرآن ہی سچا ہے حدیث ہی سچا ہے یہ نہیں کہہ سکتے کہ قرآن غلط ہے یا حدیث غلط ہے چلو عقیدہ رسالت اللہ کو علم و عمل چاہ کے لوگوں کو علم و عمل لے ہونا ذرا ایک توجہ رکھو اسے عقیدہ رسالت نے بھی عقیدہ ختم رسالت سمجھ آن دے حضرت پاک علیہ الصلوۃ والسلام نبی ہن اور آخری نبی ہن بھئی ایک ایویں تھی سکتا ہے ذرا ایک توجہ کرو حضرت شیخ نانوتوی رحمت اللہ تعالیٰ نے تحذیر الناس من انکار اثر ابن عباس تے وچ اے فلسفہ سمجھایا فرمایا عوام نے ختم نبوت دمانا ہک کیتے اہل علم و عقل و دانش نے ختم نبوت دمانے دو کیتے ہیں عوام سمجھے نہیں ہے ختم نبوت دمانے حضور دباس نبی کوئی کوئی نہیں فرمایا اے گال تو ٹھیک ہے لیکن ختم نبوت نہ ہک مانا عیدے کلو بدکے ہے فرمایا او کیوے فرمایا جتنے رتبے اللہ نے نبیان کو دیوڑے ہن جتنے رتبے اللہ نے انبیاء کو دیوڑے ہن جتنے مقامات اللہ نبیان کو دیوڑے ہن جتنے بلندر جے اللہ انبیاء کو دیوڑے ہن او یک کے درجے انبیاء کو ملن او سارے اللہ رب العزت نے او ایک ایک درجہ انبیاء کو دیتے یک کے انبیاء دے درجے اکٹھے کر کے تمام درجات حضور تے ختم کیتن ایک ختم نبوت اے ہے ختم نبوت دمانا آخری ہیں انہیں بات نبی کوئی کوئی نہیں ہی ختم نبوت دمانا اہل علم بیا کہنن یک کے رتبے حضور تے ختم ہیں ایک نا آپ علیہ السلام تے گنتی ختم ہیں ہی کے سکے رتبے دمانا تے ختم ہیں کوئی فیصلہ تھی نا بھی ہوئے نا ایک وقت سچ مقاون گئے ان جہاں تے ونجن نا تے ایک بندہ گال کرے پاہدن یار اندھی گال تا حرف آخر ہے اندھی گال کیسے ہے انہ کے معنی اندھے بات بھی اللہ نہ لیتے حرف آخر آخری گال ہے حرف آخر دمانا تمام گالیاں دے درجات کی گال تے ختم ہے ختم نبوت دمانا جتنے رتبے انبیاء کو ملنے ہیں وہ یکے رتبے حضور تے ختم ہے نہ ہن نواں کوئی رتبہ ہے نہ نواں کوئی نبی ہے حضرت نانوتوی دا فلسفہ سمجھے فرمایا لوگو حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیسا داری آنچ خوبا ہمادارن کہ تو تنہا داری حضر پاک علیہ السلام و سلام تے اللہ نے سارے رتبے انہیں ختم کی تن حسن یوسف حضرت یوسف دا حسن دم عیسیٰ حضرت عیسیٰ دھوپ مرے دن مردہ قبر جو زندہ تھی گئند ہے دم عیسیٰ ید بیسا داری حضر پاک علیہ السلام دا پہلے حضرت موسیٰ دا موجزہ ثابت ہے کہ حد سفید ہے سورج علی کار اونا تو الگ الگ ہیں آج خوبا ہمادارن اپنی جات اچھن لیکن تمام رتبے تو تنہا داری حضور کو کلے ملن تو ساکھ سو اونا کو ملن انہا کو میں دی ایک ڈیڑھ مثال عرض کرنا حسن یوسف حضرت یوسف دا حسن حضور پاک دا حسن انہا کو لفظ کے تو ساکھ سو کیوئے یاد رکھو
حضرت یوسف علیہ السلام کو جنہاں عورتہ نے رٹھے انہاں عورتہ نے کیسے کپی ہے انگلیاں کپن وقت تان آئی دیا ہنہ وکلنہ حاشا للہ انگلیاں کپن حضرت پاک علیہ السلام کو دیکھنا لیا کیسے کپ ہے حضرت امہ عائشہ فرمینن حضور کو دیکھنا لیا اپنی گردن کپ ہے اپنی جان دیتی ہے لَلَوْ سَمِعُوا فِي مِصْرَ أَوْصَوْا فَخَدِّهِ مَا بَزَلُوا فِي سُومِ يُوسُفَ مِنْ نَخَدِ لَوَّامِي ذُلَيْخَةَ لَوْ رَأَيْنَ جَبِينَهُ لَأَثَرْنَ بِالْقَطِي قُلُوبَهُنَّ عَلَى الْيَدِ مصر دی عورتاں اپنے انگلیاں نہیں اپنے سینے کپنے دے اگر حضور کو دے دے ایک سوال پیدا تھے کہ سیب کپن لگی آن تا انگلی کپی گئی ہے سیب سینے تا نہیں ہوندا جو گچی کیویں کپی گئی ہے گردن کپاون دا مقصد کی ہے ان دا دو مقصد ہے ایک مقصد دے کہ مدہوشی دا عالم ہی ہویا کہ گردن تو چھوری پھر ونیا تو ول بھی پتہ نہیں لگے ایک بھی آئندہ مقصد ہے کہ یاد رکھو حضرت یوسف حسین حضور امام امام الحسنا سمجھو جا آپ علیہ السلام حسینہ دے امام ہیں آپ علیہ السلام کے حسن ختم ہے یہ رتبہ اتا ملے اور رتبہ انا کو انا کو لفت کے ملے حضرت یوسف علیہ السلام دی مثال پھول علی کارے حضور دی مثال گلدستے علی کارے پھول اکلو ہوندے گلدستے سارے پھول اکٹے ہوندے گویا ایویں سمجھو حضور پاک علیہ السلام مرکز ہیں حضرت یوسف شاخ ہیں ایک مرکز ہوندے یا کو تالاب آدھن ایک شاخ ہوندے یا کو نالی آدھن نالی کو پانی نکل دے تالاب پانی جمع تین دے مرکز رکز رکوز کو نکلے یہ تو پانی نکل دے گویا کو چشمہ سمجھو تالاب پانی جمع تین دے تو حضرت یوسف دی اگر این مثال گنو کہ حضرت یوسف تالاب انہیں جو حسن جمع تھی ہے تازو چشمہ انہیں جو حسن نکلے یعنی منڈ جو شہ نکل دی ہے اور شاخ تشہ جمع تین دی ہے فرمایا لوگو یاد رکھو حضرت پاک کل حسن نکلے حضرت یوسف کو ملے حضرت پاک علیہ السلام دی وجہ کلو حضرت یوسف دا حسن ہی ہے حضرت یوسف دی نبوت ہی ہے کیونکہ حضرت پاک اول ہی حضرت یوسف بعد چن آپ علیہ السلام کو نکل کے اٹھا گیا ہے حضرت یوسف علیہ السلام حسن دا مرکز نن حسن دی شاخ نن حضور حسن دی شاخ نن حسن دا مرکز نن فرمایا انہیں بدن ہے ایک بدن دی شاخ ہے ایک بدن دا مرکز ہے بدن دا مرکز دل ہے بدن دی شاخ انگلیاں ہیں دل جو خیالات نکل دن انگلیاں خیالات پہ عمل کرن دن میرے دل نے آکے میں انگل موبائل تلاواں میرے دل دا خیال میری انگل نے عمل کیتے میرے دل نے آکے میں انگل اسپیکر تلاواں میرے دل دا خیالات نے انگلی نے انہیں تے عمل کیتے دل مرکز بدن ہے انگلی شاخ بدن ہے حضرت یوسف شاخ حسن حضور مرکز حسن حضرت یوسف شاخ حسن ہن تو اتو دی عورتہ نے شاخ بدن شاخ کو دیکھ کے شاخ کو کٹے حضور مرکز حسن اگر مرکز حسن کو دیکھنا تو دل مرکز بدن ہے ایکو کب چھوڑ آپ علیہ السلام دے ہوتے حسن یوسف او معاملہ ختم ہے دم عیسیٰ حضرت عیسیٰ کل پھونکے حضرت عیسیٰ زندہ کی دے حضور پاک علیہ السلام انہ کل وحد کے زندہ کی دے او کیویں ابو جہل آیا ہاتھ دے وچ پتھر رکھ کے دسو اے ہاتھ وچ کیسے ہے دسو اے ہاتھ وچ کیسے ہے گویا حضور پاک فرمایا اسی ابو جہل میں دسا اے کیسے ہے اے کوئی شان ہے میں دسا اے کوئی شان ہے شان تے ایکو ادن پتھر دسن میں کون پتھر دسن تو پتھر کلمہ پڑھ چھوڑے حضور دی شان انہاں کول ودھ کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام روح پھونکی ہے او مردے جنے وچ کہہ ملے تا روح ہوئی نا آپ علیہ السلام روح پھونکی ہے او پتھر جنے روح ای وی کو اگر او نبی ہے اے نبی انہاں کول ودھ کے یدے بہزاداری حضرت موسیٰ علیہ السلام کرو ہتھ ہے اور جرا چمک دے اور او ہتھ دے ہوتے حضرت موسیٰ علیہ السلام دے معجزات ظاہر پہ تھے ننڈا مرے نے پہن مختلف شہیاں دے وچ دریا دو ٹکڑے تھی بندے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو او ہاتھ ہیں آپ علیہ الصلوۃ والسلام ہاتھ چند ہیں اللہم انتو علیک حضی اللہ صحابت اللہ توبت فی الارض 313 اگر فوت شہید تھی گئے ایک قدر کافر دے مقابلے بدر اللہ عبادت تیری قیامت تک کیویں تھی سکسی اللہ 313 کو فتح عطا فرمائے آپ علیہ السلام کو لو ہاتھ ہیں حضور پاک علیہ السلام ہاتھ چند ہیں ابو ہریرہ بادج پہنچ دیں انہی ماں کو حضور دی دعا پہلے پہنچ دیں حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو تو ہاتھ مبارک ہے قرآن نے ایک طرح 32 سات ون شکل کمر انگلی چاہتی ہے چنڈو ٹکڑے تھی گئے موسیٰ علیہ السلام دا ڈنڈا دریا کو ون کے لگے دریا زمین کے ہے والدو ٹکڑے تھی دے حضور دی انگلی اسمان کو چند کو لگی کونی حضور زمین تے ہیں چند اسمان تے رو ٹکڑے تھی اگر او نبیوں دے کل ود کے ہے حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیزاداری
آنچے خوبہ ہمدارن کے تو تنہا داری عقیدہ رسالت اللہ رب العزت نے تمام انبیاء کو انبیاء اور نبی بڑھایا ہے حضور پاک علیہ السلام کو ان کو وقت کے بڑھایا ہے ایک تریجا عقیدہ دیکھو سب معیار صحابیت دیں معیار صحابیت نمانا صحابہ کرم معیار ایمان صحابہ علی کار ایمان رکھے سو کامیابی ہے صحابہ کو ہٹ کے ایمان رکھے سو کامیابی کو نہیں اللہ رب العزت نے نبی علیہ السلام دے صحابہ دی اتنی قدر و منزلت بیان کیتی ہے قرآن کریم نے صحابہ کو معیار حق آکھے معیار حق نمانا صحابہ ترکڑی ہن ترکڑی دا کمانے ترکڑی دے ایک پاسو سودا تل دے بے پاسو بٹے تل دے اگر کلو دے بٹے دے مقابلے دے بھی سودا کلو ہے دکاندار دے رہے دے ودی یا گھٹے تو سا قبول نہیں کریں دے اگر گھٹے تو قبول نہیں کریں دا ود دے او دیوان قبول نہیں کریں دا ایک کلو دے مقابلے تے انہیں برابر چوسی ول ونت سودا قابل قبول ہے ایک معیارہ دن یہ کو ترازو اور ترکڑیاں دے صحابہ معیار ایمان ہیں ایمان دی ترکڑی ہیں فین آمنو بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا فین تولوا فانما هم فی شقاق قرآن کے عقیدہ صحابہ جیاں عمل صحابہ جیاں مسئلہ صحابہ جیاں اگر ایویں رکھے سو قابل قبول اسی ان تولوا صحابہ کو ہٹ گئے فانما هم فی شقاق انہیں تو لڑا بیمان دنیا تے کونی فسیکفیکہم اللہ صحابہ معیار حق ہیں اور یاد رکھو صحابہ کرام اون دیوار دی مثال ہیں جینے ہوتے اگر بال بھکے سو تو بال اتنی تیزی نال واپس آسی جتنی تیزی نال دیوار تماری ویسی حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام دے دور دشمنان صحابہ موجود ہیں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو لین ایمان کیویں گنو فرمایا آمنو کما آمن الناس کیویں اے لوگ ایمان گنو رول مانی لکھے کما آمن ابو بکر کما آمن عمر و عثمان و علی صحابہ علی کار ایمان گنو دشمن صحابہ دے دل دی صحابہ کرام دی منافقت صحابہ کرام دا بغض اپنے دل دی منافقت دے انداز وچ چھپایا ہویا ہے وہ فوراً آکھن لگے انؤمن کما آمن السفہاء بے وقوفانی کار ایمان گنوا میں نہ گنا سکدا پہلا تبرہ صحابہ کا صحابہ کرام دے خلاف پہلا تبرہ بے وقوفانی کار ایمان گنو اللہ پاک نے جواب عطا فرمایا اللہ چاہے نہ فرما سکتے ہیں انتم القاذب ہو تسا جھوٹے ہوئے قد کذبتم تسا کھوڑ لائے اللہ یہ جواب نہیں فرمایا کافر کو کافر دی زبان ایک جواب دیتے ہیں الا انہم ہم السفہاء اے بے وقوف نے تسا بے وقوف نے صحابہ او دیوار ٹینس دیوار جتنی زور دی میرے سو اتنی زور تے واپس آسی استاد محترم حضرت مولانا محمد اعظم طارق شہید رحمۃ اللہ فرمانے ہیں میں ایک دفعہ جج دیا کو کھڑوتا ہوں تو جج میرے کو سوال کیتا ہے تو سا لوگوں پوری دنیا شور مچا رہتا ہے صحابہ کا منکر کافر ہے صحابہ کا منکر کافر ہے صحابہ کا منکر کافر ہے ان دلیل کی میں ہے اسا ایمان مفصل و مجمل لے دیئے آمن تو باللہ و ملائکت ہی و کتب ہی و رسول ہی والیوم الاخر والقدر خیر ہی و شر ہی من اللہ تعالی والباس بعد الموت ان صحابہ دا نا کونی فرشتیاں دا نا ہے کتابہ دا نا ہے رسولہ دا نا ہے قیامت دا نا ہے اللہ پاک نے اچھی بری تقدیر دا کے صحابہ دی ایمان دی گل نہیں کی تھی ایمان مفصل دی وچ تفصیلی ایمان دی شرطیں صحابہ دی شرط کونی تو سا کیویں دے صحابہ دا منکر مسلمان کونی مولا شہید رحمۃ اللہ علیہ فرمایا میں ہوں جج کو پوچھے اللہ تے ایمان رکھنے فرشتیاں تے ایمان رکھنے کتاباں تے ایمان رکھنے رسولاں تے ایمان رکھنے قیامت تے ایمان رکھنے اچھی بری تقدیر تے ایمان رکھنے دسا اتے کو دسا کہے اکھے میں کو اللہ دے رسول اللہ سے حضور دے نال تو ملنے اکھے میں تے نہ ملا حضور کو کہ سن کے دسے اکھے صحابہ سن کے دسے فرمایا یہ صحابہ جھوٹے ہوئے تے چی شرطاں تے ایمان آ کیویں سکدا ہے یہ صحابہ سچے نہ ہوئے ان چھ شرطاں تے ایمان آ کیویں سکدا ہے استاد جی حیدری شہید رحمۃ اللہ فرمانے ہیں حضور پاک فرمایا ترک تو فیکم ثقلین لن تزلوا ما تمسکتم بهما صحابہ کرام حضور فرمایا میں تمہاری دوسریوں چھوڑ کے نہ کتاب اللہ و سنت رسول ہی اللہ دی کتاب ہے نبی دی سنت ہے ایکو مضبوطی نال پکڑے سو کرا تم راہ نہ تھی سو ترک تو فیکم میں تمہارے اندر چھوڑے صحابہ دے اندر قران وی ہے صحابہ دے اندر فرمایا
فرمان مصطفی ہے گویا صحابہ او صندوقیں جن وچ دو ہیرے ایک قران تے ایک حدیث موجود ہے او جڑا آدمی صندوق دا دشمن ہے او صندوق دا دشمن تو نہیں صندوق دے تالے دا دشمن ہے صندوق دے تالے دا دشمن تو نہیں اندر پئے ہوئے دو ہیرے قران اور حدیث دا دشمن ہے تو تا کہے نے صحابہ دا دشمن اسلام تو بہرے کہ قران حدیث دا دشمن ہے نعرہ تکبیر شان رسالت شان صحابہ شان اہل بیت علماء دیوبند توجہ اے معیار صحابیت ہے اے صحابہ دے بارے عقیدہ ہے صحابہ علی کار ایمان معتبر ہے صحابہ کل ہٹ کے ایمان و بدعت دے معاملے دے وچ الہاد و کفر دے معاملے بندہ سجے یا کھبے تھیا ایمان معتبر کو نہیں میرے بھائیو یاد رکھو اے عقیدہ ہے الا الذین آمنو ایکو ایمان اور عقیدہ دے ایک عقیدہ بیا ہے موت دے بعد الا عقیدہ یکو اہل سنت والجماعت نے اہل سنت والجماعت نے اتفاق دے طور تے رس ہے کہ اگر بندہ نیک ہے روح جسم دوہاں کو ثواب ہے بندہ برا ہے روح جسم دوہاں کو عذاب ہے ایک بندہ آکھن لگے کیویں میں کہ سورۃ کاف آیت 45 دی تشریح دے وچ حضرت قاضی ثناء اللہ نے پانی پتی رحم اللہ نے تفسیر مزری وچ لکھا ہے ان للبدن والروح جميعا ان العذاب للروح والبدن جميعا باتفاق اهل السنت والجماعه بندہ برا ہوسی روح جسم دوہاں کو عذاب تھی سی لیکن کچھ بندیاں نے ای معاملے تھی جنگ لائی ہے جنگ اڑا کیا دن نانا روح کو عذاب ہے بدن کو عذاب کو نہیں میں پوچھا کیویں اکے عذاب تو روح کو ہے میں پوچھ سکتا یار کیویں گال ہے اکے نہیں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے معراج تے سفر کیتے حضور ڈٹھے اے زانیہ دی روحیں عذاب تھیدا پیے سود خوراں دی روحیں عذاب تھیدا پیے اے آدمی غلط دی روحیں عذاب تھیدا پیے انہاں دی روحاں کو عذاب ہے جس پر کو عذاب تے کونی ہے میں کہ نانا اے تے میں منے نا روح کو عذاب ہے لیکن روح دے واسطے نال جسم کو عذاب ہے او بندہ کر لگے کیویں میں کہ دیکھ اللہ رب العزت نے فرعونیاں دے بارے قران کریمی چا کے کجلے فرعونی زہون وچ پانی دے وچ غرق تھن اخر کو فود خلو نارا جیویں پانی دے وچ غرق تھن اوے فورن انہاں کو داخل کر دیتا گیا ہے بعد دے وچ پانی داخل تھیون والی اوندی روح نہیں پانی داخل تھیون والا اوندا جسم بنا لئی روح مال جسم پانی دے وچ گیا ہے تے عذاب روح مال جسم کو ہے اہل سنت دا عقیدہ ہے روح جسم دوہاں کو عذاب ہے روح دی جسم دوہاں کو ثواب ہے تے بگنا اکھن لگے یار اے کیویں تھی سکدا ہے انہاں دوہاں کو ہے ایندے اوتے میں تہاڈے سامنے ایک مثال پیش کرے سا حضرت انور شاہ کشمیری رحمتہ اللہ تعالی علیہ فرمایا فرمایا روح کلی گناہ کر نہیں سکتی جسم کلا گناہ کر نہیں سکتا روح کلی نیکی کر نہیں سکتی جسم کلا نیکی کر نہیں سکتا روح جسم کلے نہیں اکٹھے رل کے نیکی یا گناہ دا مادہ پیدا تھیندے اگر انہاں رل کے گناہ کیتے تے رل کے کھلے لگ سے رل کے نیکی کیتی ہے تے ثواب ملسی جڑے دوویں رل کے کرے سن تینا کو رل کے مل سی ایک مثال لیتی نے فرمایا ایک باغ ہے او تو سونے سونے آم پکے کھڑوتے ہیں اتا دو بندے بیٹھن ایک گنگ ایک جڑا بندہ ہے او اندھا ہے او کو عقل کشے نہیں نستی ایک بندہ ہے او شودا گڈا ہے او جان کو ٹر نہیں سکدا لیکن دستا تے سنیندا ہر شے ای اپنے اندھے سنگتی کو کہ لالا گال سنے او کے کہے اکے سامنے باغ دے وچ آم پکے کھڑوتے ہیں گرمیاں دا موسم ہے بڑا زبردست آم ہے ہم کو کھاون دے واسطے میرا دل آ دے ای اندے سنگتیا کے وں یار پٹ گنا تے تو تے میں رل کے ہم کہوں اکے یار میں پٹ نہ سکدا ایک ای جڑا درخت ہے اونچا ہے میں تجنگو گنڈا میں ایویں کیویں کھڑو کے اتھو کل ہم پٹ سکدا ہا ایک طریقہ کروں اگر کوئی ذہن لڑو کوئی چال چلو شاید کوئی آئیڈیا آوے تے وں تے ہم پٹ گنو ایڈو میں سوچن بیٹھے سوچن دے بعد ایک آئیڈیا ای اندے تے گڈے دے ذہن چ آیا فورن ان تے عمل کیتا نے گڈے آ کے ਇਵੇਂ ਹੈ ਯਾਰ ਮੈਂ ਟੁਰ ਤਾਂ ਨਾ ਸਕਦਾ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਕੰਢ ਤੇ ਬਾਂਧਾ ਤੂੰ ਦੇਖ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਲੇਕਿਨ ਟੁਰ ਸਕਦਾ ਹੁਣ ਅੰਧਾ ਟੁਰਨ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੇ ਸੀ ਗੁੱਡਾ ਉਹਦੇ ਮੋਢੇ ਤੇ ਬਾਸੀ ਅੰਧਾ ਗੁੱਡੇ ਨੂੰ ਚਾ ਕੇ ਆਖਸੀ ਹੁਣ ਤੂੰ ਤੇਰਾ ਗੁੱਡਾ ਬੈਠਾ ਹੋ ਸੀ ਇਹ ਦੱਸੇ ਸੀ ਯਾਰ ਅੰਧਾ ਸੱਜੇ ਪਾਸੇ ਝੁਲ ਹੁਣ ਖੱਬੇ ਪਾਸੇ ਝੁਲ ਹੁਣ ਸਿੱਧਾ ਝੁਲ ਤੇ ਹੁਣ ਖੜਵਣ ਤੂੰ ਆਖੇ ਠੀਕ ਹੈ ਅੰਧੇ ਟੁਰਨ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਉੱਤੋਂ ਬੈਠੇ ਗੁੱਡੇ ਨੇ ਰਸਤਾ ਦਸਾਵਣ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਇਹ ਬਾਗ 'ਚ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਉਹ ਬਾਗ ਦੇ ਅੰਬ ਤਲੇ ਹੈ ਹੁਣ ਗੁੱਡੇ ਨੇ ਅੰਧੇ ਕੋ ਆਖੇ ਯਾਰ ਹੁਣ ਖੜੋਵਣ ਬਿਲਕੁਲ
بالکل ام دے تلے ہے انوے ہاتھ چا کے ام کو چگی دے ام کو چگ کے بہر آ گئے ہن ام کپ کے کھاون لگے ہن جلے ام اندھے وی کھا دین ام گڈے وی کھا دین گڈا جڑا ہائی اوتے پاون والا ہائی اندھا جڑا ہائی تلوں کلاون والا ہائی انہاں دوہاں وچ چوری کیتی ہے مالک کو پتہ لگے ہن مار کا ذرا سوچ کے میں کو دسے سو جڑا باغ دا مالی ہو سی اوندا مجرم اندھا ہو سی یا گڈا ہو سی کیوں اندھے سو تو کدی رس نہیں کر سکو نہیں دوے کیویں ہو سکے کیوں نہ ہو سکے اونی وجہ ای کو دستی تا تو نہیں ائی ترن علی خدمت ایسر انجام دتی ہے او ٹر تے نہیں سکدا پٹن علی تے دیکھن علی خدمت او سر انجام دتی ہے اگر گڈے دے کولو اندھا نہ ہویا گڈا اوتا پھنجیا کیویں تے اندھے کولو گڈا نہ ہویا اے اوتو پٹیا کیویں انہاں دوہاں نے رل کے اے کم کیتا ہے مالی دا مجرم اندھا جتنا ہے اتنا گڈا مجرم ہے اے برابر تے مجرم ہیں فرمایا ایویں روح تے جسم دا تعلق ہے جسم نہ ہویا روح کلی بھنج نہیں سکتی کلی روح ہوے ہاں جسم کلا بھنج نہیں سکدا روح سواری بڑ روح سوار بڑی ہے جسم سواری بڑا ہے انہاں دوہاں رل کے گناہ کیتے تے کھلے وی دوہاں کو لگسن آلو سنت دا عقید ہے روح جسم دوہاں کو عذاب ہے روح جسم دوہاں کو ثواب ہے ایک بندہ آکھن لگے تو سا دیوبندی بھی منے دے وے خالی روح کو ہے جسم کو کونی میں کہ کیوں اگے جلے بندہ فوت تھی ویندا قرآن پڑھ کے آ دے وے اللہ ایندی روح کو بشک جا تو ساکو نہ اللہ نے جسم کو بخش دے تو زادی ہے تو ساکو نے جسم کو بخش میں کہ کملا یاد رکھ دنیا دے وچ روح تے جسم دوے اکٹھے ہیں اخرت جی اکٹھے ہیں لیکن دنیا جسم اگو ہے روح پیچھے ہے روح اگو ہے نہیں روح لکو ہے اگر روح کو تکلیف دے سو نا او بندے تے جسم کو مارو تے روح دکھ سی دنیا جسم مقدم ہے روح مؤخر تے اخرت تے روح اگو ہے جسم پیچھے ہے ان دی روح تو بھی جسم تے جسم دو ویسے کہ کیویں تھی سکدا ہے میں کہ یاد رکھ ایک شے میں پوچھا کہ پوچھ میں کہ روح جسم دے اوتے جسم روح دے اوتے تے مختلف طرح دے اطلاق تھی سکدا ہے کہ یار کیویں تھی سکدا ہے میں کہ یار اے بوتل کس ہے کہ شربت دی ہے میں کہ نہ کہ کہ روح افزا کہ نہ ایندا میں کہ نہ نہ کہ روح افزا ہے کہ جسم افزا ہے نہیں نہ فائدہ روح کو تیزی کہ جسم کو کہ روح افزا کیوں آ کنے کہ کو تو جسم افزا کرنا چاہیے کہ نہ نہ کہ روح افزا ہے جسم پیسی تے خوش روح تھیسی مکیتا روح دو ثواب دیسی تے جسم دو پہنچی اتنی تھی فکر یہ تو ہوا مثال ہے آل سنت والجماعت عقیدہ لے سے لینا کہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام دی قبر مبارک دی مٹی جیری حضور دے جسم نال ملی ہوئی ہے کہ کعبے تو افضل ہے آل سنت دا عقیدہ عقیدہ ہے یا کونی بلانا بات نہیں یار ہاتھ جا کے رسول حضور پاک علیہ السلام دے روزے دی مٹی کعبے کولو افضل ہے ان دے دلائل کیا ہے کبے موقع تے رکھیا تھا عرش مو اللہ کو لیے افضل ہے کعبے کو لیے افضل ہے لیکن ایک چھوٹی جڑی گل سمجھ گئے ایک بندے سن تے اعتراض کیتا اچھا نبی دے روزے دی مٹی کعبے کو افضل ہے میں کہ جی ہاں کیویں تھی سکدا ہے تحقیق کی جواب ذرا پہلے سمجھ گئے کعبہ بھی مخلوق ہے حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام مخلوق ہے کعبہ اللہ رب العزت دا گھر ہے لیکن اللہ اون دے وچ بیٹھا کو نہیں اللہ دے جسم دے نال مٹی لگی ہوئی کو نہیں روزے نبی حضور پاک علیہ السلام دے گھر مبارک ہے اور اے مٹی حضور دے نال لگی پئی ہے اون دے کول افضل ہے ان دے کول وذ کے افضل ہے کیوں یاد رکھو بلکہ عرش کو نہیں افضل ہے عرش حضور پاک علیہ السلام دی سیر گاہ ہے اور جڑا روزہ ہے اے حضور پاک دی رہائش گاہ ہے اور ایک قانون ہے کہ سیر گاہ کو رہائش گاہ افضل ہوا جاتا ہے ٹھیک ہے چلو دلائل کا بہ موقع دینی تفصیلی ایک معاملہ ایک بندہ آکھن لگے وہ دیوبندی میں کرو یہ لے نماز بدا ہے نا دو رکعت نماز فجر دی فرض کان پچھو امام دے منہ حضور دے روزے شریف دو اللہ ہو اکبر حضور دے روزے دے پاسے منہ کیتا کرو افضل ہو ہے کعبہ افضل نہیں کعبے دے پاسے منہ کیوں کریں گے میں کہہ رہا ایک منٹ ایک سوال میں کریں میں آکھے حضور دے روزہ افضل ہے میں منہ حضور دے روزے دے پاسے کر کے نماز پڑھا کہ جی ہاں میں کہ تو رسا سارے کول وعدہ کعبہ افضل ہے یا ان کول وعدہ تیرے نزدیک ہی کش افضل ہے کعبے کول افضل تو ہی کش منے نے کہ ہاں منے نے میں کش اکھے جے عرش ہے اللہ دا او کعبے کول ہی اوتے میں کہ بابا ما مسئلہ حل تھی گیا تو آکھے کر نور اکبر نماز فجر کانڈ پیچھے امام دے منہ عرش شریف اوتے کر دے اللہ اکھے نہیں تھی عرش ہے افضل لیکن حکم خدا دا کعبے دے پاسے جل مون تے کرے نے مگر روزے دی مٹی ہے افضل حکم خدا دا ہی پاسے پتہ نہیں انہاں دی بات جار رہندی ہے ساری نہیں رہندی میں عوامی زبان وچ چاہدا انہاں دے 10 روپے چلدے نہیں سارے نہیں چلدے
چلو میں عقیدہ تے بحث کیتی ہے الا الذين امنوا عقائد ترے سے چار سے میں بیان کی دن سارے کو پہلے توحید ور رسالت معیار صحابیت اور عقیدہ موت دے بعد دے حالات تقریبا 1 گھنٹہ ہمارا پورا تھی چکے میں تے سمجھے نہ چار جو تے بندہ گفتگو کر گئے سی عمل الصالحات تے تواصی بالحق تواصی بالصبر اگر بعد وچ موقع ملے ان تفصیل کبے موقع تے اللہ پاک تو کو تے ساکو صحیح عقیدہ رکھن دی توفیق عطا فرماوے واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین